ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہماری گفتگو کا موضوع ہے عورت کی سماجی ذمہ داریاں ناظرین کرام ایک معاشرے ایک سوسائٹی ایک سماج کی تعمیر میں جتنا حصہ ایک مرد کا ہوتا ہے اتنا ہی حصہ عورت کا بھی ہوتا ہے یہ بات بالکل واضح ہے کہ اگر کسی سماج کے سارے مرد اچھے ہو جائیں مگر اس سماج کی عورتیں خراب ہوں تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ معاشرہ اچھا ہے یہ سماج اچھا ہے کسی سماج کے اچھا ہونے کے لیے کسی معاشرے کے بہتر ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس معاشرے کے مرد اور عورت دونوں خود اچھے بنیں اور کوشش یہ کریں کہ معاشرے میں اگر کوئی خرابی پیدا ہو جائے تو اس کے تدارک کی فکر کریں اگر عورت اپنے اس مقام کو نہ سمجھے کہ سماج کے بہتر بنانے کے لیے اس کی بھی بڑی ہی ضرورت ہے تو ایسی عورت کو مرد کا دشمن کہا گیا ہے ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو دنیا کا بہترین سامان کہا ہے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورة تغابن کے اندر عورت کو مرد کا دشمن کہا ہے ایسا کیوں ہے آئیے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث دیکھ لیں جس میں عورت کو سب سے بہترین سامان کہا گیا ہے اور جسے امام نس رحمت اللہ علیہ کتاب النکاح کے اندر اس طرح ابن عمر ابن رضی اللہ تعالیٰ رواسی کتاب النکاح حضرت امام نسائی اس حدیث کو ایسے ہی ان نکاح کے ہیں رابی حضرت عبداللہ ابن ابن, ابن وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاعت فرمایا کہ دنیا کل کا کل سامان ہے لیکن سب سے بہترین سامان اس دنیا میں اگر کوئی ہے تو وہ عورت ہے سوال یہ ہے کہ وہ کون سی عورت ہے کیا تمام عورتیں دنیا کے ان تمام سامانوں میں سب سے بہتر سامان ہیں نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ اس عورت کے اندر ایک صفت ہونی چاہیے اور وہ صفت ہے صالحہ کی صفت وہ خیر و متعدد دنیا المرات الصالحہ دنیا کا سب سے بہترین سامان عورت ہے مگر ضروری ہے لازم ہے کہ وہ عورت صالحہ ہو ناظرین کرام اب آپ ایک سوال کریں گے کہ صالحہ عورت کس کو بولتے ہیں تو آئیے سور نیسا کی

سور نسا کی ان آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے صالحہ عورت کی ڈیفینیشن بتائی ہے صالحہ عورت کس کو بولتے ہیں قَانِتَاتٌ حافظاتٌ لِلغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللَّهُ کہ صالحہ عورت وہ ہے جس کے اندر بنیادی دو صفتیں پائی جائیں ایک تو اللہ کی فرما بردار ہو اور دوسرے اپنے شوہر کی فرما بردار ہو بس اسے یہ دو فرما برداریاں کرنی ہے ایک تو وہ اللہ کے فرما بردار ہو دوسرے اپنے شوہر کی فرما بردار ہو تو صالحہ عورت وہ ہے اور آگے یہ بیان فرمایا گیا کہ اگر تمہاری عورت کے اندر نافرمانی کی صفت پائی جائے یا کوئی جھلک پائی جائے تو پہلے اس کو نصیحت کرو نصیحت کرنے کے بعد اگر نہ مانیں تو بستر الگ کر دو اور اگر اس کے بعد بھی نہ مانے تو ان کو مار سکتے ہو ناظرین کرام آپ یہاں سوال کر سکتے ہیں کہ یہ تو عورتوں کی توہین ہے کہ اگر ان سے کوئی غلطی ہو جائے تو مردوں کو اجازت دے دی جائے کہ خوب پیٹو ان کو ناظرین کرام یہاں غلطی پر فوراً پیٹنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے مرد سے نہیں کہا ہے مرد کو اجازت نہیں دی ہے بلکہ عورت کے اندر اگر نشوز اور نافرمانی کی کیفیت پائی جائے تو اس کے اسٹیپس بتائے ہیں اس کے سدھرنے کے مرحلے بتائے ہیں پہلا مرحلہ ہے کہ انہیں سمجھاؤ سمجھانے پر نہ مانے تو بسترے الگ کر دو اس کے بعد بھی نہ مانے تو مار سکتے ہو کتنا مارنا ہے مصنف عبد الرزاق کے اندر ایک اثر موجود ہے یہ دیکھ لیتے ہیں الرزاق ان مامر ان قطادت فی وزربوہن مرین یزربو ضربا غیر مبر کہ مارے گا مگر ایسی مار نہیں جس مار سے ٹوٹ پھوٹ کا اندیشہ ہو بالکل اسی طریقے سے اس کی تعدیب کرے جس طریقے سے ایک استاذ اپنے شاگرد کی شرارت پر اس کی تعدیب کرتا ہے جس طریقے سے ایک استاذ شاگرد کی شرارت پر اس کی ہڈیاں نہیں توڑ دیتا ہے اسی طریقے سے ایک مرد کو چاہیے کہ عورت کی تعدیب کے لیے مار تو سکتا ہے مگر اس کی مار ایسی نہ ہو جس سے ٹوٹ پھوٹ پیدا ہو لہذا اس میں عورت کی کوئی توہین نہیں ہے بلکہ سدھار کا ایک طریقہ بتایا گیا تاکہ خانگی زندگی خوش اسلوبی سے آگے بڑھ سکے اور اگر اس کے بعد بھی دونوں میں تال میل نہ ہو سکے تو ایک حکم عورت کی طرف سے اور ایک حکم مرد کی طرف سے ایک حکم بیوی کی طرف سے اور ایک حکم شوہر کی طرف سے دونوں بیٹھ کر کے وجہ نزا کو جانیں کہ آخر لڑائی کا سبب کیا ہے اور آپس میں دونوں کو ملانے کی کوشش کریں لیکن اس کے بعد بھی آپس میں ملنے کی کوئی صورت نظر نہ آئے تو پھر دونوں الگ ہو جائیں ناظرین کرام ان آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہترین عورت کی جو صفت بتائی ہے بنیادی دو صفتیں ہیں ایک تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما بردار دوسرے اپنے شوہر کی فرما بردار تو صالحہ عورت کسے کہتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دیا وہ عورتیں جو دشمن ہیں اپنے شوہروں کی وہ کون ہیں جن کا ذکر سورت تغبر میں اللہ تبارک تعالی نے کیا ہے آئیے وہ آیت کریمہ دیکھ لیتے ہیں لکم اللہ اے ایمان والو تمہاری بیویوں میں سے بعض بیویاں ناظرین کرام یہاں اس آئت کریمہ میں ازواج سے پہلے یعنی بیویوں کا معنی دینے والے لفظ سے پہلے من ہے اور من تبعیض کے لیے آتا ہے یعنی ساری عورتیں اسی دشمن نہیں ہوتی مردوں کی بلکہ بعض عورتوں کے اندر یہ خرابی پائی جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے شوہروں کی دشمن ہوتی ہیں اور یہ کہا گیا تمہاری اولاد بھی تمہاری دشمن یعنی تمہارے بیٹے تمہاری بیٹیاں ناظرین کرام اولاد تو بہت بڑی نعمت ہوتی چاہے وہ ہو لڑکی ہو یا لڑکا ہو یہاں دشمن کہا گیا ہے حدیث میں بیوی کو عورت کو سب سے بہترین اور سب سے قیمتی سامان کہا گیا ہے دنیا کا تو اس کو انسان کا دشمن کہنا کیا معنی رکھتا ہے آیت کریمہ کا ترجمہ ذہن میں رکھیں یا ایوہ الذین آمنوا من ازواجکم و ادو والکم فاظرہم اے ایمان والو تمہاری بیویوں میں سے باز اور تمہاری اولاد میں سے باز تمہارے دشمن ہیں ان سے بچو وہ عورت جو صالحہ نہ ہو وہ تمہاری دشمن وہ اولاد جو تمہیں ایسے مال کمانے پر مجبور کریں جو مال حرام راستے سے آتا ہو تو ایسی بیویاں اور ایسی اولاد تمہاری دشمن ہیں لیکن اگر وہ نیک ہیں صالحیت کی صفت ان کے اندر پائی جاتی ہے تو ایسی بیویاں اور ایسی اولاد بہت بڑی نعمت ہیں اور دنیا کا قیمتی سامان ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے معلوم ہوا ناظرین کرام عورت اپنے دائرے کار میں خود اچھا بنے گی اپنی اولاد کو اچھا بنانے کی کوشش کرے گی ساتھ ساتھ اس کا ایک اور کام ہوگا جو کام اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ توبہ کے اندر بتایا ہے ارشاد فرمایا کہ والمنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یامرون بالمنکر و ینهون عن المعروف و یقبضون ایدیهم نس اللہ فنسیہم منافق مرد منافق عورتیں یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں یہ برائیوں کا حکم دیتے ہیں بھلائیوں سے روکتے ہیں اور انتہائی بخیل ہیں اپنے ہاتھوں کو بند کر کے رکھتے ہیں اللہ ان کو بھول گیا اس وجہ سے کہ اللہ کو بھول گئے ناظرین اکرام یہاں رک کر ایک عقیدے کے مسئلے کو حل کر لیتے ہیں یہاں بتایا گیا کہ اللہ بھول گیا کیا اللہ بھولتا ہے سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ, تعالیٰ نے فرما عما کن ربو کا نسیا رب بھولنے والا نہیں تو یہاں اللہ بھول گیا اس کا کیا مطلب ہے جواب اس کا یہ ہے کہ اصول بلاغت کا ایک قائدہ ہے مشاکلت وہ قائدہ یہاں موجود ہے کہ لوگوں نے اللہ کو بھولا دیا تو اللہ ان کو بھول گیا بھولنے کا یہ مطلب نہیں ہے جیسے انسان بھولتا ہے بلکہ اس کا یہ مطلب ہوا کہ جب انہوں نے اللہ کو بھولا دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ منافق مرد بھی ہوتے ہیں منافقہ عورتیں بھی ہوتی ہیں ان کا کام کیا ہوتا ہے برائیوں کا حکم دیتے بلائیوں سے روکتے ہیں تو سماج میں اگر وہ اس طریقے کی گندگی پھیلاتے ہیں تو اب مومن مردوں اور مومنا عورتوں کو کیا تیردار سماج میں رہتے ہوئے ادا کرنا چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ نے سورة توبہ کے اندر اس کی بزاعت فرما دی ہے یوں ارشاد فرمایا گیا المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف و انہون عن المنکر و یقیمون الصلاة و یوتون الزکاة و یطیعون اللہ و رسولہ اولئیک سہرحمهم اللہ مومن مرد مومنہ عورتیں یہ سب آپس میں ایک دوسرے کے معاون ہیں ناظرین کرام جہاں منافق مردوں اور منافقہ عورتوں کا تذکرہ کیا گیا وہاں بازون لمباز ہے اور جہاں مومن مردوں اور مومنہ عورتوں کا تذکرہ کیا گیا وہاں بعضون اولیاء و باز ہے وہاں بعضون ممباز نہیں ہے ان دونوں تعبیرات میں فرق کیا ہے تعبیرات میں فرق یہ ہے کہ جہاں اسلام نہیں ہوتا اور بہت سارے لوگ جمع ہوتے ہیں تو ان کا ٹارگٹ تو ایک ہوتا ہے مقصد ایک ہوتا ہے اور یہ معاشرے میں طرح طرح کی گندگیاں پھیلاتے ہیں ان کے مقابلے میں مومن مردوں اور مومنہ عورتوں کو کیا کردار سماج میں رہتے ہوئے ادا کرنا چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ نے سور توبہ کے اندر اس کی وضاحت فرما دی ہے یوں ارشاد فرمایا گیا المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض بالمعروف المنکر و اباس الصلاة وہ الزَّكَاةَ وَيُطِعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اُلَائِكَ سَيْرْحَمْهُمُ اللَّهُ مومن مرد مومنہ عورتیں یہ سب آپس میں ایک دوسرے کے معامن ہیں ناظرین کرام جہاں منافق مردوں اور منافقہ عورتوں کا تذکرہ کیا گیا وہاں بازون لمباز ہے اور جہاں مومن مردوں اور مومنہ عورتوں کا تذکرہ کیا گیا وہاں بعضوم اولیاء و باز ہے وہاں بعضوم لمباز نہیں ہے ان دونوں تعبیرات میں فرق کیا ہے تعبیرات میں فرق یہ ہے کہ جہاں اسلام نہیں ہوتا اور بہت سارے لوگ جمع ہوتے ہیں تو ان کا ٹارگٹ تو ایک ہوتا ہے مقصد ایک ہوتا ہے یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا جلد ہی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں السلام علیکم ناظرین کرام جس طریقے سے مرد منافق ہوتے ہیں عورتیں بھی منافقہ ہوتی ہیں اور یہ معاشرے میں طرح طرح کی گندگیاں پھیلاتے ہیں ان کے مقابلے میں مومن مردوں اور مومنہ عورتوں کو کیا کردار سماج میں رہتے ہوئے ادا کرنا چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ نے سور توبہ کے اندر اس کی وضاحت فرما دی ہے یوں ارشاد فرمایا گیا المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء وبعض بالمعروف اولیا عن امرون وہ الصلاة وہ الزَّكَاةَ وَيُطِعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اُلَائِكَ سَيْرْحَمْهُمُ اللَّهُ مومن مرد مومنہ عورتیں یہ سب آپس میں ایک دوسرے کے معامن ہیں ناظرین کرام جہاں منافق مردوں اور منافقہ عورتوں کا تذکرہ کیا گیا وہاں بازون منباز ہے اور جہاں مومن مردوں اور مومنہ عورتوں کا تذکرہ کیا گیا وہاں بازون اولیاء و باز ہے وہاں بازون ممباز نہیں ہے ان دونوں تعبیرات میں فرق کیا ہے تعبیرات میں فرق یہ ہے کہ جہاں اسلام نہیں ہوتا اور بہت سارے لوگ جمع ہوتے ہیں تو ان کا ٹارگٹ تو ایک ہوتا ہے مقصد ایک ہوتا ہے مگر آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہیں ہوتی برخلاف اس کے جہاں اسلام ہوتا ہے جہاں ایمان ہوتا ہے وہاں ٹارگٹ ایک ہوتا ہے اور سارے لوگوں کے دل آپس میں ملے ہوئے ہوتے ہیں اسی وجہ سے دونوں جگہوں پر تعبیرات مختلف ہیں جہاں منافق مرد اور منافقہ عورتوں کا تذکرہ ہے وہاں باز ممباز ہے ٹارگٹ تو ایک ہے ان کا مگر آپس میں ان کے دل ملے ہوئے نہیں ہیں لیکن جہاں مومن مرد اور مومن عورتوں کا تذکر آیا وہاں کہا گیا بعضوں میں اولیا باز یعنی ٹارگٹ ایک ہونے کے ساتھ ساتھ آپس میں ایک دوسرے کے معامن بھی ہیں ایک دوسرے سے محبت بھی رکھتے ہیں اور ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ بھلائی کا حکم دیتے ہیں برائیوں سے روکتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں زکاة دیتے ہیں جبکہ اس کے برعکس منافقین اپنے ہاتھوں کو بند رکھتے ہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہوئے پس و کرتے ہیں اور دیتے بھی ہیں تو دنیا کو دکھانے کے لیے مقصد اللہ کو خوش کرنا نہیں ہوتا اور وہ لوگ اللہ کو بھول جاتے ہیں لیکن مومن اللہ کو یاد رکھتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کا سب سے بہترین طریقہ اس کریمہ میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ <الصَّلَى> اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں مشغول رہتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ نماز ہے اور اطاعت رسول ہے اسے وجہ سے کہا گیا وَيُقِيمونَ الصلاة زكاة اللَّهَ وَرَسُولَةً। اللہ. اللہ ایسے ہی لوگوں کو اوپر رحم کرتا ہے ناظرین کرام اس آیت کریمہ میں مومن مرد کے ساتھ ساتھ ایک مومنہ عورت کی ذمہ داری یہ بتائی گئی کہ وہ معاشرے کے اندر اگر کوئی خرابی دیکھے تو اس کو دور کرنے کی حتیل مقدور کوشش کرے جس طرح مرد بھلائی کا حکم دیتا برائی سے روکتا ہے اسی طریقے سے ایک مومن عورت کو بھی چاہیے کہ وہ بھلائی کا حکم دے اور برائی سے روکے ناظرین اکرام آپ کو سن کر یہ حیرت ہوگی کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم جن کے درمیان حضرت نوح علیہ السلام ساڑھے نو سو برس تک رہے اور چند لوگ آپ کے اوپر ایمان لائے ان ایمان لانے والوں میں عورتیں بھی تھیں اللہ نے نشاد فرمایا حتی اذا جا آمرنا وفارت النور قلنا حمل وَأَحْلَكَ إِلَّا مَن سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ القول امن وَمَا آمَنْ, مَا آمَنَ مَاهُ إِلَّا قَلِيلٌ کشتی کے اندر ایک ایک جوڑے ہر چیز کی رکھ لے اپنے اہل و اہل کو بٹھا لے جو ایمان والے ہیں جو لوگ ایمان لائے ہیں وَمَنْ امن وَمَا آمَنْ, مَا آمَنَ مَاهُ إِلَّا قَلِيلٌ حضرت نوح پر ساڑھے نو سو برس میں ایمان لانے والوں کی تعداد بڑی قلیل تھی بڑی تھوڑی تھی جس میں عورتیں بھی تھیں جن کے بارے میں حضرت نوح علیہ السلام نے دعا فرمائی اس دعا کا تذکرہ انتیسویں پارے سور نوح کے اندر موجود ہے حضرت نوح علیہ السلام نے ان عورتوں کے بارے میں بھی دعا فرمائی مردوں کے ساتھ ساتھ اس طرح میرے والدین کو اور ان لوگوں کو بخش دے جو میرے گھر میں مومن ہو کر داخل ہوئے ولی مند خلب ولی المؤمنین والمؤمنات مومن مرد اور مومن عورتیں دیکھیے حضرت نو علی السلام نے ان کے لئے دعا فرمائی جو عورتیں ایمان لانے والی تھیں اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سور محمد کے اندر حکم دیا گیا اس طرح فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهِ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ اے ہمارے نبی سب سے پہلے آپ لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کریں اور پھر وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ اپنی خطاؤں کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور مومن مردوں کی خطاؤں کی بھی معافی کے لیے اللہ سے درخواست کریں اور مومنہ عورتوں کی بھی خطاؤں کی معافی کی درخواست اللہ سے کریں إِلَّا وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ اور عورتوں نے اس سے پہلے کس طرح سماجی ذمہ داریاں نبھائی ہیں اس سلسلے میں حضرت آسیہ بنت مزاحم فرعون کی بیوی کا کردار انتہائی نمایاں ہے

کہ جب وہ ایمان لائیں تو ظالم فرعون نے ان کو میدان میں دھوپ کے اندر لٹا کر کے ہاتھوں اور پیروں میں کیلیں ٹھوکوا دی اور سینے کے اوپر بھاری پتھر رکھ دیا اور اس طریقے سے ان کا انتقال ہو گیا لیکن انہوں نے اپنے ایمان کو ہاتھ سے نہیں جانے دیا ایسی حالت میں وہ دعا کرتی تھیں ربلی کبئی الجنہ اے اللہ اپنے پاس جنت میں میرے لیے گھر بنا دینا ورنہ جن بن فرون عوام اور میرے شوہر فرعون اور اس کے عمل سے مجھے الگ رکھنا من القوم الظالمین اور ظالم قوم سے مجھے نجات دینا حضرت آسیہ بنت مزاحم کا فرعون کی بیوی کا یہ کردار یہ عمل مردوں کے لیے بھی نمونہ ہے اور عورتوں کے لیے بھی نمونہ ہے آج ایک مرد کیا چاہتا ہے ترہ ترہ کے عیش و آرام ایک عورت کیا چاہتی ہے کہ اسے ہر طریقے کے عیش و آرام ملیں دیکھیے یہ شہزادی کی طرح ہیں رانی ہیں ہر طریقے کی آسانیاں ہر طریقے کے عیش و آرام ان کے لئے مہیا تھے اور وہ جانتی تھی کہ ایمان لانے کے بعد میرا حشر کیا ہوگا لیکن انہوں نے تمام عیش و آرام کو تج دیا چھوڑ دیا لیکن ایمان سے برگشتہ نہیں ہوئی گویا جس طریقے سے ایمان کی راہ میں قربانیاں مردوں نے دی ہیں اسی طریقے سے اسلام اور ایمان کی راہ میں قربانیاں عورتوں نے بھی دی ہیں جس طرح سماج کو اور معاشرے کو اچھا بنانے میں مومن مردوں کا کردار رہا ہے اسی طریقے سے مومنہ عورتوں کا بھی کردار رہا ہے اسی وجہ سے اسلام میں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں بڑا زبردست عطا فرمایا ہے اور سورہ حجرات کا اگر ہم مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ معاشرے کے اندر آپسی تعلقات کے اندر جو کشیدگی پیدا ہوتی ہے اس کی ایک وجہ ایک دوسرے کا مذاق اڑانا ہے تو جس طریقے سے اس حرکت کو مردوں کے لیے ناجائز قرار دے دیا گیا اسی طریقے سے عورتوں کے لیے بھی اس کو ناجائز قرار دے دیا گیا اور دونوں کے لیے الگ الگ, الگ وہی جملے استعمال کیے گئے ناظرین اکرام آئیے سورہ حجرات کی وہ آیت دیکھ لیتے ہیں کہ مردوں اور عورتوں کے لیے یکساں جملے استعمال کیے گئے اس حرکت کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنو لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منهن ایمان والو تم میں سے کوئی مرد کسی مرد کا مذاق نہ اڑائے اور تم میں سے کوئی عورت دوسری عورت کا مذاق نہ اڑائے ناظرین کرام اس آیت کریمہ میں غور کریں تو جو جملہ مردوں کے لئے استعمال کیا گیا ہے وہی جملہ عورتوں کے لیے بھی استعمال کیا گیا ہے یعنی جس طریقے سے مردوں کے مذاق اڑانے کی وجہ سے ماحول خراب ہوتا ہے سماج میں موجود لوگوں کے جو تعلقات ہوتے ہیں وہ بگڑ جاتے ہیں تو عورتوں کا بھی آپس میں مذاق اڑانا یہی خرابی رکھتا ہے کہ معاشرے کے اندر جو آپسی تعلقات ہوتے ہیں وہ کشیدہ ہو جاتے ہیں بگڑ جاتے ہیں لہذا جس طریقے سے ایک مرد کو چاہیے کہ وہ کسی مرد کا مذاق نہ اڑائے اسی طرح ایک عورت کو چاہیے کہ کسی عورت کا مذاق نہ اڑائے ظاہر ہے کہ ایک عورت کا ایک عورت کا مذاق اڑانا یہ اس وقت ممکن ہے جب عورت سماج سے جڑی ہوئی ہو معاشرے سے جڑی ہوئی ہو اور اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ایک سماج کی تعمیر میں مرد جس طرح حصہ لیتے ہیں عورت کو بھی حجاب کی پابندی کرتے ہوئے معاشرے کی تعمیر میں حصہ لینا چاہیے اللہ تبارک و تعالی نے اسی وجہ سے قرآن میں جگہ جگہ ایسی عورتوں کا تذکرہ فرمایا ہے جیسے حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ کا خود حضرت مریم کا فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم کا اسی طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا سور قصص کے اندر اسی طریقے سے حضرت شعیب کی دو بیٹیوں کا واقعہ کہ کس طریقے سے وہ حجاب کی پابندی کرتے ہوئے پردے کی پابندی کرتے ہوئے وہ گھر کی کفالت کے لیے باہر نکلتی تھیں تو ناظرین کرام جس طریقے سے ایک معاشرے کی تعمیر میں ایک مومن مرد کا حصہ ہونا چاہیے مومنہ عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ سماج کی تعمیر میں ایک نمایاں کردار ادا کریں اس عنوان کے اوپر گفتگو یہی ختم ہوتی ہے اجازت دیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ